راتس بہٕ ماجہِ سۭتۍ یِتھٕے کٔنۍ کَتھ کران تہٕ کَتھ کَتھ منٛز ؤژھ اکھ کَتھ کہِ مےٚ ووٚن ماجہِ یہِ اوس نہ پیوٚمُت ڈیسمبرس منٛز شیٖنٕے، پٔتمہِ وَندَس اوس نَومبرسٕے منٛز شیٖن پیوٚمُت. اینڈ شی واز لایِک کہِ اَصٕل گوٚو یَتھ رٮ۪تَس گژھِ دوٚر روزُن تہٕ یہِ ڈیسمبر رٮ۪تھ مۄکلہِ تہٕ پَتہٕ روزِ اَکُے رٮ۪تھ تۭرِ ہُنٛد. تہٕ یوٗ نو ان کا کہنے کا مطلب تھا وَندٕ چھُ گنٛدٕ جو موسٹلی کشمیٖری لوٚگ یوٗ نو کہتے ہے کہِ یِم چھِ 3 رٮ۪تھ آسان مُصیٖبتٕے کٔشیٖر منٛز. بٹ پھر مےٚ ایسے سونٛچنہِ پڑ گیا، مےٚ کہا یار یہِ بات تو صحیح ہے، بہت سارے لوٚگ کشمیٖر مےٚ مطلب ایسا بھی ایسا ہی سونٛچتے ہے کہِ مطلب یُس یہِ وَندٕ چھُ یہِ چھُ مُصیٖبت ہیٚتھ. اور یہِ کہیں حد تک سچ بھی ہے کیونکہ ہمارے پاس باہر کے مُلکوں کی طرح وہ فیسلٹیٖز نہیں ہے، لایٹ نہیں ہوتی یہاں پہ، وارِش چھِ آسان، دے آر لاٹ آف اِشوٗز، یوٗ نو پراپر ہیٖٹِنٛگ سِسٹَمٕز نہیں ہے یہاں پہ، اور مطلب بہت سارے لوگوں کو بڑی مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے. بٹ یوٗ نو میں ایسے آج آیا ہے وہ جسٹ سکرولنگ تھرو مائی فوٹیج آف کشمیر ان ونٹرز فرام دا لاسٹ ایئر اینڈ آئی واز ریئلی ایسٹانشڈ ٹو سی، کیونکہ جب آپ ایک سال کے بعد ابھی برف ہوئی نہیں اور اب پچھلے سال کی یو نو ونٹر کی فوٹیج اسکرول کرتے ہو تو یو جسٹ یو نو بہت ہی وہ امیزنگ لگتا ہے. اینڈ میں یہ فوٹیج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں اور میں مجھے شیور ہے کہ مطلب یو نو آفٹر واچنگ دس فوٹیج میں خود حیران ہو گیا تھا، آپ لوگ بھی حیران ہو جاؤ گے اینڈ یو ول فال ان لو ود ونٹرز ان کشمیر، ٹرسٹ می 100%، کیونکہ دس از بیوٹیفل، میں ایکسپریس نہیں کر سکتا مطلب ہاؤ بیوٹیفل تھی. سو آئی ہیو جسٹ کمپائلڈ لاسٹ ایئر جو میں نے فوٹیج لی تھی یو نو فرام کشمیر اینڈ آئی وانٹ ٹو شیئر ون آف دا بیسٹ فوٹیج جو میں نے لی تھی اینڈ آئی ایم 100% شیور آپ بھی مطلب واو بولو گے کہ کتنا خوبصورت ہے کشمیر اور کتنا خوبصورت لگتا ہے کشمیر سردیوں میں. اینڈ اٹس اے بلیسنگ فار آل دا کشمیریز، یو نو کشمیر اینڈ ونٹر یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے کشمیر کے لیے، جو یہاں پہ برف باری ہوتی ہے، جو سردی آئی ہوتی ہے، اٹ ہیلپس ان لاٹ آف یو نو ٹوریزم کو بھی مدد کرتا ہے اور کشمیر کا نام ہی ہے اٹس اے ونٹر ونڈر لینڈ. سو چلیے ول کوئکلی جمپ ان ٹو دا ویڈیو اور آخر کمنٹ سیکشن میں بتائیں آفٹر واچنگ دیز کلپس کی سچ میں مطلب ہاؤ از ونٹرز ان کشمیر، بیکاز آئی پرسنلی لو دس سیزن، ون آف مائی فیوریٹ سیزنس جو کشمیر میں ہیں وہ ہے ونٹرز. سو لیٹس رول ان. آگے بڑھنے سے پہلے میں نے ایک چیز نوٹس کی جو میں نے پہلے مینشن نہیں کیا، آپ نے کلپس دیکھی ہوں گی جس میں فروزن ڈل کی بھی کلپ آپ نے دیکھی تھی، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو جب ڈل فریز ہوتا ہے تو اس میں بہت سارے یہ پنچھی ہوتے ہیں، جانور ہوتے ہیں، جیسے کشمیر میں پندچ بولتے ہیں. اینڈ یو نو کیا ہوتا ہے، جو یہ شکاری لوگ ہوتے ہیں یہ اس چیز کا تھوڑا سا فائدہ اٹھاتے ہیں، یو نو دے کم اینڈ کیپچر دیز برڈس ان بلک، یو نو وچ آئی پرسنلی فیل از ناٹ ایتھیکلی کریکٹ. مطلب چلو آپ شکار کرتے ہو، ایک دو کو پکڑ بھی لیتے ہو یا یو نو ڈو اٹ ان اے پراپر وے تو وہ ٹھیک ہے، لیکن بلک میں یو نو یم چھِ پتہٕ لبان، یم چھِ پتہٕ میرے پاس کلپس بھی ہے، مطلب دے ڈو اٹ ان اے بلک اینڈ کیپچر لاٹ آف
these you know pindishis is there and you know people should take notice of this and try to jab ye cheeze hoti hai double freeze hota hai to is cheez ko thoda sa avoid karna chahiye kyunki ye gunah bhi hai chalo ye cheez main mention karna chahta tha I don't know if I'm right or wrong but hum aage badhte hain ab snowfall ki thodi si clips dekhte hain and I'm sure aap logon ko bahut maza aayega After all, winters are not that bad in Kashmir. After watching this video, I hope we will all appreciate our winters and pray Almighty Allah always blesses us with good winters.